वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 3 रोज़ा दौरा ईरान मुकम्मल हो चुका है। इस दौरान इलाकाई अमन व इस्तेहकाम पर अहम बातचीत की गई है और पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का 3 रोज़ा दौरा ईरान मुकम्मल हो चुका है, जिसके बाद फील्ड मार्शल वफ़द के हमरा वतन वापस पहुँच गए हैं। और दौरे के दौरान सैयद आसिम मुनीर ने तेहरान में ईरानी सदर मसूद पदशकियान से मुलाकात भी की। इसके अलावा ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर, वज़ीर ख़ारजा और कमांडर ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर से भी अहम मुलाकातें हुई हैं। ISPR के मुताबिक मुज़ाकरात का महवर ख़ित्ते में पायदार अमन का क़याम और सिक्योरिटी की बदलती हुई सूरत हाल रहा। फील्ड मार्शल ने मसाइल के हल के लिए सिफारती कोशिशों और मुज़ाकरात की अहमियत पर जोर दिया। फ़रीक़ैन ने मशरिक़ वस्ता के तनाज़ात के ख़ात्मे, कशीदगी में कमी और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तेफ़ाक़ किया, जबकि सिफारती रवाबित को मज़ीद मजबूत बनाने और देरपा अमन के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका इक़दामात पर भी गुफ्तगू की गई। दौरे के इख्तिताम पर सैयद आसिम मुनीर ने ईरानी क़यादत और अवाम की मेहमान नवाजी पर शुक्रिया अदा किया और पाकिस्तान की जानिब से खैर सगाली के पैगामात भी पहुँचाए। अमरीकी टीवी ने ईरानी ज़राए के हवाले से दावा किया है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर पीर को पाकिस्तान में होगा। अमरीकी टीवी के मुताबिक अमेरिका ने ईरान मुज़ाकरात के शेड्यूल की तस्दीक नहीं की। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर इस्लामाबाद में हुआ था। अमरीकी वफ़द की क़यादत नायब अमरीकी सदर JD वैंस ने की थी, जबकि इनके साथ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर और ट्रंप के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ शामिल थे। ईरानी वफ़द की क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़र ग़ालिबाफ कर रहे थे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी इनके हमरा थे। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के बाद दोनों वफ़ूद ने चंद मामलात पर इत्तफ़ाक़ करते हुए एक और मुलाकात पर रज़ामंदी ज़ाहिर की। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि अगर बुध तक जंग के खात्मे के लिए कोई तवील मुद्दती मुआहदा ना तय पाया तो ईरान के साथ जंग बंदी ख़त्म कर सकते हैं। अरब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सदर ने जुम्मे की शब फैंक्स एरिज़ोना से वाशिंगटन वापसी पर एयरफोर्स वन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुमकिन है कि मैं जंग बंदी में तोसी ना करूँ, ताहम ईरानी बंदरगाहों पर नाकाबंदी बरकरार रहेगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस तरह नाकाबंदी बरकरार रहेगी और बदकिस्मती से हमें दोबारा बमबारी शुरू करना पड़ सकती है। बरतानवी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हफ्ते के रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे जिसका मौजू ईरान से मुताल्लिक नहीं होगा। उनका कहना है कि हम आज एक गैर मामूली न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। कल का इवेंट बराह रास्त इससे मुताल्लिक नहीं, लेकिन सवालात इसी पर होंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि कल एक बहुत अच्छी और ज़हीन शख्सियत वाइट हाउस आ रही है, एक ऐसी शख्सियत जिसे अपने मुल्क और मुल्क से बाहर की बहुत फ़िक्र है। अमरीकी सदर का कहना था कि आबनाए हुर्मुज़ में हमारी नाकाबंदी कामयाबी के साथ जारी रहेगी और ईरान के साथ पहले ही बहुत मामलात पर इत्तेफाक हो चुका है। ईरान की कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा है कि तेहरान जहाज़ों की आमदोरफ्त पर कोई फ़ीस आयद नहीं करेगा। अमरीका इसराइल की जंगी जहाज़ों को अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं होगी। ईरान के कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने अल जज़ीरा से गुफ्तगू में कहा, तेहरान जहाज़ों की आमदोरफ्त पर कोई फ़ीस आयद नहीं करेगा। गुजरगाह से आमदोरफ्त ईरानी हुकाम से पेश की इजाज़त के बाद मुमकिन होगी। इब्राहिम रज़ाई ने कहा, दोस्त ममालिक के जहाज़ ईरानी अफवाज के साथ राब्ते के बाद गुजरेंगे। अबनाए हुर्मुज़ के इंतज़ाम या सलामती में अमरीका का कोई किरदार नहीं होगा। ईरानी पार्लियामान अबनाए हुर्मुज़ की सलामती से मुतालिक मुसवदा तैयार कर रही है। ट्रैकिंग डाटा के मुताबिक ईरान जंग के आगाज़ के बाद पहली क्रूज़ शिप ने अबनाए हुर्मुज़ अबूर कर ली। सेलेस्टल डिस्कवरी नामी क्रूज़ जहाज़ मुसाफिरों के बगैर सफ़र कर रहा था। लग्जरी जहाज़ 47 दिन तक दुबई की बंदरगाह पर लंगर अंदाज रहा। पाकिस्तानी क़यादत की सिफारती कोशिशें रंग ले आईं। आबनाए हुर्मुज़ खुल गई। मशरिक़ वस्ता से मशरिक़ बैत तक पाकिस्तान की अमन कोशिशों की दुनिया मुतरफ़ हो गई। आलमी ताकतें भी पाकिस्तान की सिफारतकारी की गर्विदा हो गई। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान का शुक्रिया। आबनाए हुर्मुज़ को कमर्शियल शिपिंग के लिए मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है। जंग बंदी के दौरान जहाज़ों की आमदोरफ्त बिला तात्तुल जारी रहेगी। बहरी जहाज़ों को पोर्ट्स एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के मुकर्रर रूट की पाबंदी करना होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का सोशल मीडिया वेबसाइट एक्स पर ट्वीट लिखा कि लबनान में जंग बंदी के तनाज़र में ये अहम फ़ैसला किया गया है। इस इक़दाम का मकसद ख़ित्ते में कशीदगी में कमी और तिजारती सरगर्मियों को मामूल पर लाना है। आलमी सतह पर तवानाई की तरसील को भी यकीनी बनाना है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईरान ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करता रहेगा और अहम आलमी तिजारती रास्तों को खुला रखने के लिए इक़दामात जारी रखेगा। सदर ट्रंप ने अबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा किया। ट्रंप का पाकिस्तान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल को खिराज तहसीन। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया। लिखा कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल
اہم شخصیات ہیں، ابنائے ہرمز مکمل کھلی ہے اور کاروبار مکمل آمد و رفت کے لیے تیار ہے، تاہم ایران کے حوالے سے بحری ناکہ بندی پوری طاقت کے ساتھ برقرار رہے گی، اسی وقت تک جاری رہے گی جب تک ایران کے ساتھ ہمارا 100% معاہدہ نہیں ہوتا۔ امریکی صدر نے سوشل میڈیا پر اعلان کیا کہ یہ عمل بہت تیزی سے مکمل ہونا چاہیے کیونکہ زیادہ تر نکات پہلے ہی طے پا چکے۔ یہ معاہدہ کسی طور لبنان سے مشروط نہیں، تاہم امریکہ علیحدہ طور پر لبنان کے ساتھ کام کرے گا، حزب اللہ کے معاملے میں مناسب انداز سے نمٹائے گا۔ بہت ہو چکا ہے، اسرائیل اب لبنان پر مزید بمباری نہیں کرے گا، امریکہ نے اسے ایسا کرنے سے سختی سے روک دیا ہے۔ اور دوسری جانب بحری جہازوں کو ایرانی فوج سے اجازت لینا ہوگی، سویلین جہازوں کو مخصوص راستے سے گزرنے کی اجازت دی جائے گی، جبکہ فوجی جہازوں کے لیے آبنائے ہرمز عبور کرنا ممنوع ہوگا۔ پاسداران انقلاب نے آبنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کے لیے ہدایات جاری کر دیں۔ پاسداران انقلاب کی بحریہ نے کہا ہے کہ ہر قسم کی نقل و حرکت صرف پاسداران انقلاب کی بحریہ کی اجازت سے ہی ممکن ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران سے ڈیل کا عمل اچھی طرح سے جاری ہے۔ فینکس میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے پاس کبھی جوہری ہتھیار نہیں ہوں گے، امریکہ ایران کو نیوکلیر ڈس حاصل کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ ڈیل کا عمل درست انداز میں جاری ہے، انہیں نہیں لگتا ایران کے معاملے میں زیادہ اختلافات ہیں۔ امریکی صدر کا کہنا ہے مذاکرات ویکینڈ کے دوران جاری رہیں گے، ایران سے ڈیل کے تحت رقم کا تبادلہ نہیں کیا جائے گا، بہت جلد ایران کی یورینیم امریکہ لائیں گے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا نیٹو کی جانب سے کال موصول ہوئی مگر ہمیں اب نیٹو کی بالکل بھی مدد درکار نہیں، ہمیں نیٹو کی نہیں، نیٹو کو ہماری ضرورت ہے۔ انہوں نے ایک بار پھر وزیر اعظم شہباز شریف فیلڈ مارشل کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ ان کی مدد کی ہم پاکستان کے شکر گزار ہیں۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اور چیف مذاکرات کار محمد باقر قالیباف نے کہا ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 1 گھنٹے میں 7 دعوے کیے ہیں اور 7 جھوٹے ہیں۔ ایک بیان میں محمد باقر قالیباف نے کہا کہ ایسے دعووں سے امریکہ کو فاتح نہیں سمجھا جا سکتا اور نہ ہی ان سے مذاکرات میں پیش رفت ممکن ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ کی جانب سے گزرگاہ پر رکاوٹیں رہیں تو آبنائے ہرمز کھلی نہیں رہے گی۔ آبنائے ہرمز سے جہازوں کے گزرنے کا عمل مخصوص راستوں سے ہوگا اور اس کے لیے ایران کی اجازت لازمی ہوگی۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے کہا کہ یہ بھی کہ آبنائے ہرمز کی کھلی ہو یا بند ہو اور اس سے متعلق جو بھی ضوابط ہوں وہ فیلڈ کی صورتحال سے طے ہوں گے، سوشل میڈیا سے نہیں۔ انہوں نے کہا کہ میڈیا جنگ اور عوامی رائے کو انجینئر کرنا جنگ کا اہم حصہ ہوتا ہے مگر ایرانی عوام ان حربوں سے متاثر نہیں۔ باقر قالیباف نے مزید کہا کہ مذاکرات سے متعلق اگر حقیقی اور درست خبر جاننا ہو تو ایرانی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا انٹرویو دیکھا جائے۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے اپنے خطاب میں کہا کہ سیاسی عسکری قیادت کی عالمی سطح پر امن کے لیے کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول ایبٹ آباد میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب میں کہا پاکستان کی دھرتی پر کسی قسم کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ مارکہ حق میں پاکستان آرمی کی حکمت عملی پوری دنیا نے دیکھی۔ پاکستان ایئر فورس نے نہ صرف دشمن کے جہاز گرائے بلکہ تاریخ رقم کی۔ مئی میں دشمن پاکستان کی طاقت ہر ہنرمندی دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ ایئر چیف مارشل نے کہا دوست ممالک کے کیڈٹس کو مبارکباد دیتا ہوں، کیڈٹس میں خواتین کی شمولیت دیکھ کر خوشی ہوئی۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی دنیا کی بہترین اکیڈمیز میں سے ایک ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی شاندار ماضی رکھتی ہے اور بنیادی ذمہ داری ملک کی سلامتی کو یقینی بنانا ہے۔ ایئر چیف مارشل نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ پاس آؤٹ ہونے والے 30 کیڈٹس تو آپ کو بتائیں گے وزیر اعظم شہباز شریف نے عوام کو ریلیف فراہم کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں کمی کی منظوری دے دی ہے۔ ڈیزل کی قیمت میں 32 روپے 12 پیسے کمی، ہائی اسپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 385.54 روپے سے کم ہو کر 353.43 روپے فی لیٹر ہو گئی ہے۔ حکومت کی جانب سے پیٹرول کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ عالمی منڈی میں قیمتوں میں کمی کے اثرات کو جلد از جلد عوام تک منتقل کیا جائے گا تاکہ عوام کو حقیقی ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ وزیر اعظم پاکستان کی کوششوں سے خطے میں جنگ رک گئی، کسی بھی مسئلے کا حل اسلحہ نہیں صرف سفارتکاری ہے۔ سفارتکاری صرف تنازع حل کرنے کے لیے نہیں بلکہ مشترکہ مستقبل بنانے کے لیے اہم ہے۔ ایران میں 2 ہفتوں کی جنگ بندی کے اعلان پر بھائی شہباز شریف کا ممنون ہوں۔ ترک صدر طیب اردوان کا انطالیہ ڈپلومیسی فورم کا افتتاحی سیشن سے خطاب، کہا کچھ بھی ہو جائے ہتھیاروں کے استعمال کی اجازت نہیں دے سکتے۔ موجودہ عالمی بحران حل کرنے کے لیے سفارتکاری واحد راستہ ہے۔ فورم انسانیت کے مستقبل پر بات کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے۔ عالمی انسانی قوانین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ غزہ میں 2.5 سالوں میں 75,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے۔ ایران میں 2 ہفتوں کی جنگ بندی کے اعلان پر بھائی شہباز شریف کا ممنون ہوں، ہم خطے میں امن کی کوششوں کے لیے کام جاری رکھیں گے۔ رجب طیب اردوان کا کہنا تھا جنگ بندی کے باوجود غزہ میں 754 فلسطینی شہید ہو چکے۔ اسرائیل کے غزہ کے عوام پر جاری مظالم دل چیرتے ہیں، اگر ہم بچوں اور شہریوں کو تحفظ نہیں دے سکتے تو عالمی قوانین کا کوئی فائدہ نہیں۔ سعودی عرب نے پاکستان میں رکھے گئے 3 ارب ڈالر کے ڈپازٹ رول اوور کر دیے، جس کے لیے اسٹیٹ بینک اور سعودی فنڈ برائے ترقی میں باقاعدہ معاہدہ طے پا چکا ہے اور دستخط بھی ہو گئے ہیں۔
واشنگٹن میں منعقد تقریب کے دوران سعودی فنڈ کے CEO سلطان بن عبد الرحمن اور اسٹیٹ بینک کے گورنر جمیل احمد نے دستخط کیے۔ وزارت خزانہ کے مطابق وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے واشنگٹن DC میں ایک اہم مالی معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت کی، جس میں امریکہ میں پاکستان کے سفیر بھی موجود تھے۔ یہ تقریب عالمی بینک اور عالمی مالیاتی ادارے IMF کے بہار اجلاس 2026 کے موقع پر منعقد ہوئی، اور اعلامیے میں بتایا گیا ہے کہ یہ معاہدہ سعودی فنڈ برائے ترقی اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے درمیان طے پایا، جس کے تحت اسٹیٹ بینک میں رکھے گئے $3 ارب کے سعودی ڈپازٹ کی مدت میں توسیع کی گئی ہے۔ کراچی کے علاقے سائٹ سپر ہائی وے پر ملزمان کی گاڑی کی ٹکر سے پولیس اہلکار شہید۔ واقعہ معمار موڑ پر چیکنگ کے دوران پیش آیا، جہاں ملزمان چھاپے اسمگلنگ کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے دونوں ملزمان کو گرفتار کیا۔ چھالیا سے بھری گاڑی، دیگر سامان برآمد۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں عارف حبیب سے۔ جی عارف حبیب۔ جی بالکل، سائٹ سپر ہائی وے کا علاقہ ہے جہاں گلشن معمار موڑ پر پولیس کی جانب سے اسنیپ چیکنگ کا سلسلہ جاری تھا، اور اسی دوران ایک گاڑی کی جانب سے گزرنے کی کوشش کی، جس پر ٹریفک پولیس اور ڈسٹرکٹ پولیس کی جانب سے روکنے کی کوشش کی گئی، تو ملزمان نے گاڑی بھگا دی اور بھگانے کے ساتھ پولیس اہلکار کے رکنے پر گاڑی کی ٹکر ماری، جس سے ایک پولیس اہلکار جو ہے وہ شدید زخمی ہو، جو بعد ازاں جاں بحق ہو گیا۔ جو پولیس ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس گاڑی میں چھالیا اسمگلنگ کی جانی تھی شہر میں، جس وقت پولیس کی جانب سے اسے روکنے کی کوشش کی۔ پولیس کے نوجوان کی شہادت کے بعد پولیس نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے اسمگلنگ ملوث دونوں ملزمان کو بھی گرفتار کر کے تھانے منتقل کیا ہے، جبکہ ان کے قبضے سے گاڑی اور جو اسمگلنگ والی جو چھالیا تھی اس کو بھی اپنی تحویل میں لے لیا ہے، اور مزید جو تفتیش ہے اس کا آغاز کیا گیا۔ اور اب آپ کو بتائیں گے، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں مباحثے میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ جنوبی ایشیا خاص طور پر پاکستان میں بے پناہ صلاحیت ہے۔ بدقسمتی سے 2 ارب آبادی کے اس خطے کا GDP صرف 4 ٹریلین ہے۔ تفصیلات کے مطابق اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ امریکہ ایران تنازع کی وجہ سے خطے کی معیشت اور تجارت متاثر ہوئی۔ پہلے دن سے ایران امریکہ تنازع حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خطے کے ممالک کے درمیان تجارت کا باقاعدہ کوئی نظام نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں جنوبی ایشیائی ممالک کے درمیان تجارت اور رابطے بڑھانے کے لیے محنت کرنا ہوگی۔ پاکستان جنوبی ایشیا میں ٹرانزٹ شپمنٹ کے لیے آئیڈیل ملک ہے۔ 47 سال بعد ایران امریکہ ثالثی پاکستان کے لیے قابل فخر ہے۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ لبنان میں سیز فائر کے بعد آبنائے ہرمز کھلنا خوش آئند ہے۔ امریکہ ایران مذاکرات میں صرف چند نکات پر اتفاق ہونا باقی ہے۔ حکومت نے ملک کی تاریخ میں پہلی بار پاور سیکٹر کے ملازمین کے لیے بجلی کے مفت یونٹس کی سہولت ختم کر دی۔ وفاقی وزیر برائے پاور ڈویژن اویس لاہاری نے پاور سیکٹر کے ملازمین کے لیے فری یونٹس کی سہولت کے خاتمے سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم کیا۔ وزیر توانائی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر پیغام میں کہا، ملک کی تاریخ میں پہلی بار وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں پاور سیکٹر کے اہلکاروں کی فری یونٹس ختم کیے۔ معزز عدالت نے پاور ڈویژن کی عرضی کو قبول فرمایا۔ فری یونٹس کا خاتمہ عوام کا سب سے پرانا دیرینہ مطالبہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس مطالبے کو پورا کرنے میں اعزاز بخشا۔ اویس لاہاری نے کہا کہ انشاءاللہ ہر وہ اقدام ضرور کیا جائے گا جو ملک و قوم کی بہتری کے لیے ہو۔ حکومت عوامی مفاد میں اصلاحات کے عمل کو جاری رکھے گی۔ افسوسناک خبر دیں گے کراچی سے، جہاں شارع فیصل FTC کے قریب ٹریفک حادثہ، تیز رفتار کار کی ٹکر سے راہگیر شدید زخمی ہو گیا۔ ریسکیو نے زخمی کو فوری طور پر اسپتال منتقل کر دیا۔ اس وقت نمائندہ NTN نیوز سحر خان عینی شاہد کے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں حادثہ کس طرح پیش آیا۔ جی سحر، بتائیے گا۔ بالکل، اس وقت میں کراچی کی مشہور شارع فیصل پہ موجود ہوں۔ FTC بلڈنگ کے قریب ایک افسوسناک ٹریفک حادثہ پیش آیا ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق ایک راہگیر جو ہے سڑک پار کرتے ہوئے اسے تیز رفتار گاڑی نے جو ہے ٹکر ماری، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہو گیا ہے، جبکہ بر وقت کارروائی کرتے ہوئے ریسکیو 1132 کی جو ٹیم ہے اس نے اس کو فوری طور پر طبی امداد کے لیے اسپتال پہنچا دیا ہے، جبکہ جو زخمی شخص ہے اس کی حالت کے بارے میں اس وقت کہنا مشکل ہوگا۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک عینی شاہد بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ آخر یہ کس طریقے سے حادثہ پیش آیا۔ جی بتائیے گا، یہ کس طریقے سے حادثہ پیش آیا، غلطی کس کی تھی؟ غلطی تو ان کی اپنی تھی، کیونکہ ساتھ میں برج بنا ہوا ہے، وہاں سے نہیں جا رہے ہیں، روڈ کراس کر رہے ہیں، تو غلطی تو ان کی اپنی آتی ہے۔ اب برج دیا ہوا ہے، وہاں سے جائیں، اب وہ پیچھے سے گاڑی آ رہی تھی، انہوں نے ہٹ کر دی، ان کو زخمی ہو گئے، پھر ایمبولینس والے آئے، ان کو لے کے چلے گئے۔ اب ان کو تو اپنی جان کی حفاظت خود سے کرنی چاہیے۔ جی بالکل، عینی شاہد کا کہنا ہے کہ غلطی راہگیر کی تھی، اس نے جلد بازی کے چکر میں گاڑی کی ٹکر سے جو ہے وہ زخمی ہو گیا، جبکہ شہریوں کو چاہیے کہ ٹریفک قوانین کی پاسداری کریں اور جب بھی سڑک پار کرنی ہو تو جلد بازی کا مظاہرہ نہ کریں، پیٹ سٹر جو برج ہوتے ہیں ان کا استعمال کریں تاکہ اپنی جان بھی محفوظ بنائیں۔ جی
कराची के मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस की कार्रवाइयां जारी। पुलिस मुकाबले में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। वेस्ट जोन पुलिस ने स्मगलिंग में मुलविस 2 मुलजिमान धर लिए। तफसीलात आरिफ हबीब की रिपोर्ट में देखिए। कराची के जिला वेस्ट में थाना गुलशन अनुमार पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए छालिया और गुटखा मावा की स्मगलिंग के मुलविस 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। एसएसपी वेस्ट के मुताबिक मुलजिमान निजी कंपनी के ट्रक के जरिए ममनूआ अशिया शहर में सप्लाई करने की कोशिश कर रहे थे। पुलिस ने खुफिया इत्तला पर MDA कट गुलशन अनुमार में कार्रवाई करते हुए ट्रक समेत 150 किलो छालिया और 100 पुड़िया गुटखा मावा बरामद कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान की शनाख्त सरवर और अब्दुल हमीद के नाम से हुई, जबकि ट्रक और बरामदा सामान को कानूनी कार्रवाई के लिए कस्टम हुकाम के हवाले कर दिया गया। जिला सेंटर के इलाके पापोश नगर में पुलिस और स्ट्रीट क्रिमिनल के दरमियान फायरिंग का तबादला। पुलिस के मुताबिक मुकाबले के दौरान एक जख्मी मुलजिम आमिर बंगाली को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम की कब्जे से 30 बोर पिस्तौल बरामद हुआ। जख्मी मुलजिम को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि इसके क्रिमिनल रिकॉर्ड की जांच जारी है। दूसरी जानिब मलिर के इलाके शाह लतीफ सेक्टर 51A में फायरिंग के वाक़े में खातून जहाँ भाग हो गयी। किमाड़ी जिले में भी कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कार्रवाई करते हुए करोड़ों मालियत की ईरानी करेंसी की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी। मौजू के इलाके से खातून और मर्द को गिरफ्तार किया गया, जबकि साइड B से एक और मुलजिम भी ईरानी करेंसी स्मगल करते हुए पकड़ा गया। कईयों बाद D एरिया से एक अफसोसनाक वाक़या भी सामने आया, जहाँ एक नवज़ायदा बच्ची की लाश बरामद हुई। ईडी हुकाम के मुताबिक लाश को एम्बुलेंस के जरिए जिला अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। शहर कायद में बढ़ते हुए जराइम मुख्तलिफ वाक़यात ने शहरी में तशवीश पैदा कर दी, जबकि पुलिस का कहना है कि शहर में जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। और अब आपको बताएंगे कराची में गर्मी ने एक बार फिर जोर पकड़ लिया है। दर्जे हरारत में इजाफे के साथ ही शहरियों की मुश्किलात भी बढ़ने लगी हैं। इसी हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। शहर कायद में मौसम दिन चढ़ने के साथ ही मजीद गर्म होता जा रहा है। सुबह के मुतदल दर्जा हरारत के बाद शदीद धूप और हब शहरियों को बेहाल कर देती है। महकमा मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत में इजाफा देखा जा रहा है, जबकि हवा में नमी का तनासुब ज्यादा होने के बायस गर्मी की शिद्दत कई गुना बढ़ जाती है। गर्मी का सबसे ज्यादा असर मेहनत कश तबके पर पड़ रहा है, जो शदीद धूप में काम करने पर मजबूर हैं। माहिरीन का कहना है कि इस मौसम में पानी का ज्यादा इस्तेमाल और गैर जरूरी बाहर निकलने से गुरेज इंतहाई जरूरी है। अगर यही सूरत हाल बरकरार रही तो आने वाले दिनों में गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो सकता है, जिसके बायस शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना होंगी। बढ़ती गर्मी सिर्फ मौसम की तब्दीली नहीं बल्कि शहरियों के लिए एक चैलेंज बनती जा रही है। जरूरत इस बात की है कि एहतियात बढ़ती जाए ताकि खुद को इस शदीद मौसम में महफूज रखा जा सके। कैमरा टीम के साथ सहर खान, NTN न्यूज, कराची। इस बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहिए।